अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। सर अब्दुलसत्तार ख़ान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तक़बाल है। 12th उर्दू प्रीलिम एग्ज़ाम सेकंड प्रीलिम है 80 मार्क्स के लिए 2023। क्वेश्चन आंसर, सवालात के जवाबात और सरगर्मियाँ देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। सरगर्मी अलिफ़, दर्ज झैल तदरीस इक़्तिबास का बग़ौर मुताला करके दी हुई सरगर्मियाँ हिदायत के मुताबिक मुकम्मल कीजिए। पहला है खाका मुकम्मल कीजिए। बिगुल की आवाज़ पर होने वाली सरगर्मियाँ। एक छोटी सी छावनी में एक बिगुल बारदार रहता था। इसके बिगुल पर छावनी जागती थी। सुबह सवेरे गहरी नींद सोते वक्त फौजी बिगुल की आवाज़ पर चौंक कर उठते, जल्दी कपड़े पहनते और नीम गुरूदे कतारों में आकर खड़े हो जाते। बिगुल की लय और इसके उतार चढ़ाव पर ड्रिल शुरू होती। सिपाही से अफसर तक सब इसके बिगुल की आवाज़ पर दाएं से बाएं और बाएं से दाएं होते और जब तक बिगुल बजता रहता उनकी भाग दौड़ जारी रहती। बिगुल बजाते बजाते हुए बिगुल बरदार की आंखों में तफाखुर की एक शान होती। उसे इस बात का एहसास था कि इसके बिगुल की आवाज़ पर पूरी पलाटून इधर से उधर हो जाती है और वह अक्सर अपनी बीवी से भी इसका जिक्र करता। भली मानस, मेरा बिगुल ना बजे तो पूरी पलटन सोई रह जाए। बीवी बेनियाजी से शाने हिलाती तो वो कहता, झूठ नहीं बोलता, सिपाही की तो क्या हैसियत है, बड़ा अफसर तक मेरे बिगुल के ताबे है। फिर खुद ही इसका सर बुलंद हो जाता, मैं कोई मामूली चीज़ नहीं। वो अपने बिगुल को थप थपाता। पूरी पलटन क्या, सारी छावनी इसकी मातहत है। बीवी की आंखों में खाविंद के लिए एक सरशारी की सी कैफियत आ जाती। वाकई वो सच ही कहता होगा और उसे बिगुल वाले की बीवी होने पर फ़ख्र का एहसास होता। बिगुल वाला कभी कभी अपने दोस्तों से भी कहता, ये बिगुल नहीं, इसकी आवाज़ में एक जादू है और इस जादू का जादूगर मैं हूँ। उसका सीना फूल जाता। इसकी आवाज़ पर तो कमांडेंट भी अपने सारे काम काज छोड़कर ग्राउंड पर आ जाता है। छावनी में छोटी मोटी पार्टियां होती ही रहती थी जिनमें मियाँ बीवी दोनों को दावत दी जाती। अफसरों की पार्टियों में तो आम सिपाहियों को शिरकत की इजाज़त न थी, लेकिन साल में दो एक बार बड़े दरबार मुनाकिद होते जिनमें सबको दावत दी जाती। बिगल वाले की बीवी कभी किसी पार्टी में ना गई थी। इसे एहसास था कि वो एक आम सिपाही की बीवी है, लेकिन अब एक अरसे से बिगल वाले ने अपनी अहमियत के ऐसे ऐसे किस्से सुनाए थे कि वो इस बार बड़े दरबार में शरीक होने पर तैयार हो गई। बिगुल वाले ने कहा, भली मानस, कोई अच्छा जोड़ा पहनना, तुम कोई मामूली औरत नहीं, बिगुल वाले की बीवी हो जिसके बिगुल की आवाज़ पर कमांडेंट भी अटेंशन हो जाता है। बिगुल वाला कभी कभी अपने दोस्तों से भी कहता है, बिगुल नहीं, इसकी आवाज़ में एक जादू है और इसका जादूगर मैं हूँ। दूसरा सवाल है, खाका मुकम्मल कीजिए। बिगुल बरदार के एहसास ज़ाहिर करने वाले जुमले। तीसरा, मानी लिखिए, बेनियाजी, सरशारी। चौथा, बिगुल बरदार के फ़ख्र में मुब्तला होने के बारे में अपने ख़यालात का इजहार कीजिए। पहले का जवाब है, बिगुल की आवाज़ पर छावनी जागती, गहरी नींद सोते फौजी चौंक कर उठते, फौजी कतारों में आकर खड़े हो जाते, पूरी पलाटून इधर से उधर हो जाती। बिगुल बरदार के एहसास जाहिर करने वाले जुमले। भली मानस, मेरा बिगुल न बजे तो पूरी पलटन सोई रह जाए। मैं कोई मामूली चीज़ नहीं। सिपाही की तो क्या हैसियत है, एक बड़ा अफसर तक मेरे बिगुल के ताबे है। पूरी पलटन क्या, सारी छावनी इसकी मातहत है। तीसरे का जवाब है, बेनियाजी, लापरवाही, सरशारी, मस्ती, मदहोशी। चौथे का जवाब है, बिगुल बरदार एक मामूली फौजी मुलाजिम था। इसका काम बिगुल बजाकर छावनी के सारे फौजियों को मैदान में इकट्ठा करना और एक डिसिप्लिन के तहत मामूल की ड्रिल वगैरह में उन्हें मसरूफ़ कर देना था। इसमें तफाखुर पैदा होना कि सारे छोटे बड़े फौजी उसके इशारे पर चलते हैं और इसके मातहत है, एक फितरी अमर है। क्योंकि मैंने इस किस्म के एहसास को कई लोगों में पाया है। हमारे स्कूल में एक प्यून चाचा है, वो भी बिगुल वाले ही की तरह तफाखुर के एहसास में मुब्तला हैं। कहते हैं, जब तक वो बेल यानी घंटी नहीं बजाते स्कूल जारी नहीं होता, और इनकी बेल बजाते ही हेडमास्टर, असातिज़ा, तलबा हर एक में एक तरह हरकत व तवानाई पैदा हो जाती है। उनके इस फ़ख्रियाब कलमात पर मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा देता। एक दिन रियासत के सारे गैर तदरीसी सरकारी अमले की हड़ताल थी। स्कूल का वक्त हो गया। सारे तलबा व असातिज़ा और हेडमास्टर साहब मैदान में जमा हैं।
घंटी बजाने की फिक्र में इधर से उधर गर्दिश कर रहे हैं। हर कोई एक दूसरे का मुंह देख रहा है। आखिर एक लड़के को इशारा किया गया। वो आया, घंटी बजाना शुरू किया। घंटी क्या बजी, यूं लगा कि एक नौसिखिया हथौड़े से कोई चीज़ तोड़ रहा है। सारे लोग मारे हंसी के लोटपोट हो गए। आज फौजी के इस अफसाने को पढ़ रहा था तो मुझे वही पियून चाचा याद आ गए। लेकिन इसके बावजूद मेरा मानना है कि हर फर्द को अपने फ़राइज़ को ईमानदारी से अदा करना चाहिए और किसी फ़ख्र व खर के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। सरगर्मी बे दर्ज झैल तदरीसी इक़्तिबास का बग़ौर मुताला करके दी हुई सरगर्मियाँ हिदायत के मुताबिक मुकम्मल कीजिए। पहला है, वाक़यात के मुताबिक जुमले तरतीब से लिखें। पहला, सार्जेंट चिल्ला उठता है, मक्खी मत मारो। दूसरा, एक मक्खी नाक पर नाजिल होती है। तीसरा, कान पर खुजली महसूस होती है। चौथा, मक्खी को फना करने की ख्वाहिश होती है। इसके बाद ड्रिल शुरू हुई और खूब तेज़ी और तुंदी से हुक्म मिलने लगे। सीधे देखो, छाती बाहर, थोड़ा ऊपर, बाजू हिलाओ, हॉल्ट, हिलो मत, मक्खी मत उड़ाओ, हंसो मत, वगैरह वगैरह। इन सब में हिलो मत के हुक्म पर अमल करना अजाब अजीम था। सीधे बुत बने खड़े हैं कि कान पर खुजली महसूस होती है। अब हाथ को जुम्बिश देना जुर्म है, कंधा कान तक नहीं पहुंच सकता। कान का खुद हिलना मनशाए फितरत नहीं और वहां तक हाथ ले जाना मनशाए सार्जेंट नहीं। ऐन उस वक्त एक मक्खी नाक पर नाजिल होती है। मक्खी को फना करने की बेपनाह ख्वाहिश दिल में पैदा होती है, लेकिन सार्जेंट से आंख बचाकर अम्मा कातबे से आंख बचाना है। मक्खी पर दस्त दराजी का ख्याल आता है तो सार्जेंट गोया हाथ हिलाने के ख्याल ही को देख लेता है और अपनी गैर तालीम याफ्ता तबके की अंग्रेज़ी में चिल्ला उठता है, डोंट किल नो फ्लाई, यानी मक्खी मत मारो, हाथ वहीं का वहीं सूख जाता। इन सब में हिलो मत के हुक्म पर अमल करना अजीम था। सीधे बुत बने खड़े हैं। मक्खी नहायत इत्मीनान से नाक के नशीब व फराज का मायना करती है और ऐसे इश्तियाल अंगेज़ हालात में बेहरकत खड़े रहना सही मानों में नफ्स कुशी थी। इस वक्त ज़िंदगी की वाहिद ख्वाहिश सिर्फ इतनी होती कि कब ड्रिल ख़त्म हो और जी भर कर नाक और कान खुजाए। बलाखिर जब ड्रिल ख़त्म होती और हम बला खौफ ताज़ीर कानों को छू सकते और मक्खियों को उड़ा सकते तो हमें महसूस होता कि कान खुजाना और मक्खी उड़ाना भी किस कदर अजीम अय्याशी है। बल्कि इस खुशी में वो आबले भी भूल जाते हैं जो इन आहनी बूटों के अंदर बनते और फूटते थे। ड्रिल के बाद तमाम पीरियड पढ़ाई या पिस्तौल और मशीन गन वगैरह की सिखलाई के थे। अगरचे लेक्चरों के कमरों तक जाना भी चपरास या डबल के ताबे था, ताहम कमरों के अंदर दस्त व पाक की हरकत पर पाबंदी न थी। मसलन मक्खी या मच्छर से तहफ़्फ़ुज़ हमारे बस की बात थी। इनकी नाजायज़ परवास पर हम हस्ब ज़रूरत हाथ पाँव हिला सकते थे और फ़क्त इतनी सी आज़ादी से भी ज़िंदगी में कैफ बाकी था। दूसरा सवाल है, शब की खाका मुकम्मल कीजिए। ड्रिल के अहकामात। तीसरा, हम माने अल्फाज तलाश करके लिखिए। हरकत, सज़ा। चौथा, फ़ौजी नज़्म व ज़ब्त के बारे में इजहार ख्याल कीजिए। सरगर्मी के जवाबात है। पहला है, कान पर खुजली महसूस होती। दूसरा, एक मक्खी नाक पर नाजिल होती। तीसरा, मक्खी को फना करने की ख्वाहिश होती है। चौथा, सार्जेंट चिल्ला उठता है, मक्खी मत मारो। दूसरे का जवाब है, ड्रिल के अहकामात। सीधे देख, छाती बाहर, हिलो मत, हंसो मत। तीसरा का जवाब है, हरकत, जुम्बिश, सज़ा, ताज़ीज़। चौथे का जवाब है, सबक के पेशे दर्स में कहा गया है कि सरकारी मुलाजिमत के हर शोबे में तरबियत व तंजीम को बड़ी अहमियत हासिल है। फ़ौज में मुलाजिमत की तरबियत व तंजीम तो दीगर तमाम शोबों की तरबियत से मुश्किल मगर नागुज़ीर समझी जाती है। अंग्रेज़ों के ज़माने में ये तरबियत ख़ास अंग्रेज़ हुकूमत के फ़ौजी उसूलों की पाबंद थी। मुसन्निफ़ ने अपने मज़मून में जहाँ जहाँ भी फ़ौजी तरबियत व तंजीम के मराहल का ज़िक्र किया है, इनकी कैफियत के बयान से अंदाज़ा होता है कि फ़ौजी नज़्म व ज़ब्त ऐन उसूल व ज़वाबित के मुताबिक था। वो बज़ाहिर सख्त था लेकिन फ़ौज की ज़रूरत और तक़ाज़ों के मुताबिक था। आज भी जब हम पुलिस, फ़ौज और इस कबील की दीगर मुलाजिमतों में कैडेट्स के जद्दोजहद का मुशाहिदा करते हैं तो होश ठिकाने आ जाते हैं। दौरान जंग एक फ़ौजी को गैर मुतवक्का हालात और हादसात का सामना होता है।
ان کا سامنا کرنا اس کے لیے اسی وقت آسان ہوگا جب اس کی تربیت ایک خاص فوجی نظم و ضبط کے ذریعے ہوگی۔ سرگرمی الف درج ذیل درسی نظم کا بغور مطالعہ کر کے دی ہوئی سرگرمیاں ہدایت کے مطابق مکمل کیجیے۔ پہلا ہے غیر متعلق الفاظ کی نشاندہی کیجیے۔ سروش صفات نواب بندگی، رات کو مطلق نہ تھی یا جی کو تاب، آشنا ہوتا نہ تھا آنکھوں سے خواب، لوٹتا تھا سوز غم سے آگ میں، دل جگر سنکتے تھے دونوں جوں کباب، ناگہاں مجھ سے لگا کہنے فروش، سروش رہ گزر سے لطف کی کر کر خطاب، ہے کریم اب بھی وزیر ابن وزیر، آصف الدولہ فلک قدر و جناب، آسماں رتبہ ہے جس کا آستاں، ناز کر تالے پہ جو ہوں باریاب، اس کی ہمت سے سخن کیا سر کروں، بات کہتے دے در و یاقوت ناب، اس کے دست و دل کے رشک و شرم سے خون ہے، دل کان کا دریا ہے آب، جم حشم انجم سپا گردو چکو، مر جائے خردو کلا عالم ماب، دست ہمت اس کا گر دربار ہو، پانی پانی شرم سے ہوئے صحاب، مال کیا ہے ہفت گنج خسروی، ایک ہی کو نواب بخشے ہے شتاب، فخر سام و رستم اس کی بندگی، داخل خدام یا افراسیاب۔ دوسرے کا سوال ہے نواب آصف الدولہ کی سخاوت کا حال اپنے الفاظ میں لکھیے۔ تیسرا تشریح کیجیے۔ رات کو مطلق نہ تھی یا جی کو تاب، آشنا ہوتا نہ تھا آنکھوں سے خواب، لوٹتا تھا سوز غم سے آگ میں، دل جگر سنکتے تھے دونوں جوں کباب۔ سرگرمی الف کا جواب ہے سروش جناب، صفات رشک و شرم، نواب حشم بندگی جم۔ دوسرے کا جواب ہے فرشتہ نواب صاحب کی مدح کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے کہتا ہے کہ دریا دلی کے معاملے میں نواب صاحب کے عزم و ہمت بیان کرنے کے لیے اس کے پاس الفاظ نہیں ہیں، یعنی ان کی نوازش و اکرام کا یہ حال ہے کہ ان کے سامنے سائل کی بات پوری بھی نہیں پاتی تھی اور اس کا دامن لال و گہر در و یاقوت سے بھر جاتا تھا، یعنی اس کی مراد بھر آتی تھی۔ نواب صاحب کے فراغ دلی اور کشادہ دستی کے سامنے بڑے بڑے فیاض اور سخی حاتم غیرت و شرمندگی کے احساس میں مبتلا ہو جائیں گے۔ وہ اتنے لال و گہر لٹاتا ہے کہ کان اور دریا شرمندہ ہو جائے۔ یاقوت یا لال کانوں میں اور گہر و موتی دریا میں ہوتے ہیں۔ نواب صاحب ایران کے عظیم شہنشاہ جمشید یعنی جم کی طرح ہیں اور آسمان کی شان و شوکت اور ستاروں کی فوج رکھنے والے ہیں۔ ان کا در ہر چھوٹے بڑے کی جائے پناہ ہے اور دنیا کے لیے ایک ٹھکانے کی حیثیت رکھتا ہے۔ نواب صاحب کے ایک ہاتھ اگر موتی برسانے کا ارادہ کر لے تو ابر و بادل مارے شرم کے پانی پانی ہو جائے، یعنی وہ بھی اتنا نہیں لٹا دے سکتے جتنا نواب صاحب لٹا دیتے ہیں۔ ان کے پاس مال و دولت کے اتنے سارے خزانے ہیں کہ کسی ایک مانگنے والے کو ان میں سے 7 شاہی خزانے تو فوراً دے دیتے ہیں۔ تیسرے کی تشریح ہے رات شاعر کی طبیعت کو بالکل چین نہ تھا، قرار نہ تھا اور آنکھ کسی صورت لگ نہیں رہی تھی، یعنی نیند غائب تھی اور وہ سوز غم سے آگ میں لوٹ رہا تھا، اسی آگ میں دل و جگر کباب کی مانند سنک رہے تھے، یعنی شاعر عشق کی آگ میں جل رہا تھا، تپ رہا تھا، اسی سوزش کی بنا پر بے چین تھا۔ دوسرے شعر میں شاعر نے بیک وقت کئی صنعتیں استعمال کی ہے، تشبیہ، مبالغہ و مرات النظیر۔ مرات النظیر پہلا ہے آگ میں دل و جگر کا سنکنا کباب کے سنکنے کی مانند ہے۔ غم کی آگ میں دل و جگر کی جلن عام چیزوں کے جلنے کی طرح نہیں ہوتی، یہاں تک وہ جل کر بھسم بھی نہیں ہوتے، لیکن شاعر نے یہاں جلنے کی انتہا کباب کے سنکنے سے ظاہر کی ہے، لہٰذا یہاں صنعت مبالغہ ہے۔ تیسرا اس شعر میں شاعر نے سوز جلن کی رعایت سے آگ سنکنا اور کباب جیسے الفاظ لائے ہیں، اس لیے اس میں مرات النظیر کی صنعت ہے۔ درج ذیل غزل کا بغور مطالعہ کر کے دی ہوئی سرگرمیاں ہدایت کے مطابق مکمل کیجیے۔ سوال نمبر 2 کا بے ہے۔ پہلا ہے ردیف و خافیوں سے خاکہ مکمل کیجیے۔ خوشبو کے لیے اپنے ہی لیے پھول، اس کے لیے زخم اپنے رفو، اپنی ہی صدا سنوں کہاں تک، جنگل کی ہوا رہوں کہاں تک، ہر بار ہوا نہ ہوگی در پر، ہر بار مگر اٹھوں کہاں تک،
دم گھٹتا ہے گھر میں حبس وہ ہے، خوشبو کے لیے رکو کہاں تک، پھر آ کے ہوائیں کھول دیں گی، زخم اپنے رفو کروں کہاں تک، سکھ سے بھی تو دوستی کبھی ہو، دکھ سے ہی گلے ملوں کہاں تک، منسوب ہو ہر کرن کسی سے، اپنے ہی لیے جلوں کہاں تک، آنچل میرے بھر کے پھٹ رہے ہیں، پھول اس کے لیے چنوں کہاں تک۔ دوسرا سوال ہے دکھ سے ہی گلے ملوں کہاں تک سے شاعرہ کی مراد لکھیے۔ تیسرا تشریح کیجیے اپنی ہی صدا سنوں کہاں تک، جنگل کی ہوا رہوں کہاں تک۔ پہلے کا جواب ہے خوشبو کے لیے رکوں کہاں تک، اپنے لیے ہی جلوں کہاں تک، پھول اس کے لیے چنوں کہاں تک، زخم اپنے رفو کروں کہاں تک۔ دوسرے کا جواب ہے اس مصرع ثانی والے شعر کا مفہوم و مطلب کثیر جہتی ہے، آپ مختلف زاویوں سے اسے دیکھ سکتے ہیں، زندگی کے نشیب و فراز، نامساو حالات، عدم مساوات وغیرہ وغیرہ اپنے ایسے نکات ابھر کر آ سکتے ہیں جیسے بیان کرنے کو ایک دفتر درکار ہوگا۔ البتہ یہاں پر غزل جس موضوع پر روا دوا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے اسے فراخ یار کے تناظم میں بخوبی دیکھا جا سکتا ہے۔ آس و امید کی ہاں نا کے دوراہے پر کھڑی محبت اب یہ شکایت کرنے پر مجبور ہے کہ وہ فراخ یار کے سبب سکون و راحت کو ترس کر رہ گئی ہے، اور یہ کیفیت و حالت کب تک رہے گی اس کی بھی میعاد معین نہیں ہے۔ ایسے میں ایک سے حالات ایک طویل عرصے تک نور آزما ہونا بھی اپنے آپ میں نا امیدی کے نخوش ابھارنا شروع کر دیتا ہے۔ مصرع ثانی کا مطلب بالکل واضح ہے کہ محبوب کے فراق کی طوالت کا کرب شاعرہ کے لیے ناقابل برداشت ہو چکا ہے۔ تیسرا ہے اولہ مصرع میں صدائے بازگشت، آواز کا لوٹنا پلٹنا ہے، تو ثانی میں دشت کی خونخوار ہواؤں کا تذکرہ کر کے یہ واضح کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہجر کے غم نے اس کو اس قدر تنہا کر دیا ہے کہ اس کے اندرون سے اٹھتے ہوئے آوازیں اس کو بازگشت کے سمان لگتے ہیں، جس سے وہ بے چین ہو جاتی ہے اور اس کی پاداش میں وہ جنگل کی ہوا کا روپ دھارن کر لیتی ہے، جو خونخواری کی علامت کے طور پر استعمال کی گئی ہے۔ جنگل کی ہوا آواز سے مراد بھی لی جا سکتی ہے کہ وہ جنگل میں پیدا ہوتی ہے، اٹھتی ہے، گونجتی ہے اور ایک مدت کے بعد ختم ہو جاتی ہے، اس کا کسی پر کوئی اثر واقع نہیں ہوتا، یعنی اسے سننے والا کوئی نہیں ہوتا۔ شاعرہ کا کہنا ہے کہ اس کے دل کی آواز کو سننے والا کوئی نہیں ہے۔ سوال نمبر 3 کا الف ہے، درج ذیل اقتباس کا بغور مطالعہ کر کے دی ہوئی سرگرمیاں ہدایت کے مطابق مکمل کیجیے۔ پہلا ہے شجری خاکہ مکمل کیجیے۔ ڈاکٹر عصمت جاوید، مقام پیدائش وطن ثانی، پہلی کتاب مکان نام۔ ڈاکٹر شیخ عصمت جاوید 2 اگست 1922 کو پونا میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد عبدالباقی سومو سلاطہ کے پابند تھے۔ ان کے والد کے چچا سلیم اللہ کے نام پر ان کا نام عصمت اللہ رکھا گیا۔ ڈاکٹر عصمت جاوید کی 2 لڑکیاں اور 1 لڑکا ہے۔ عصمت جاوید شیخ کا رنگ گورا، قد میانہ، جسم توانا، چہرہ بیضوی، گول مٹول شخصیت، کسی زمانے میں سر پر بال رہے ہوں گے، آخری عمر میں سر بالوں سے بے نیاز ہو گیا تھا، اس لیے بالوں نے گالوں پر ڈیرا ڈالا ہوا تھا۔ جوانی میں مونچھ اور کلین شیو، آنکھیں بڑی بڑی، ناک کھڑی کھڑی، دانت جمے ہوئے مگر خدرے اٹھے ہوئے تھے۔ پان کے شوق نے ان کا رنگ و روپ بگاڑ دیا تھا۔ کھانے پینے اور پہننے کے شوقین تھے۔ لباس بشرٹ، پتلون، خاص موقعوں پر کوٹ، ٹائی، مفلر، جیکٹ وغیرہ آواز شخصیت سے میل نہیں کھاتی تھی۔ نماز کی پابندی پیشانی پر لکھی تھی۔ روزے کی پابندی کبھی ان کے توانا جسم پر اثر انداز نہیں ہوئی۔ عصمت جاوید بہت پڑھے لکھے آدمی تھے، چونکہ اورنگ آباد کو وطن ثانی بنا چکے تھے، اس لحاظ سے اورنگ آباد کے لیے جو نام باعث افتخار ہے ان میں ان کا نام بھی شامل ہے۔ ان کے ہم عصروں میں ایسا کوئی نہ ہوگا جس نے ان سے استفادہ نہ کیا ہو، سبھی ان کی عزت کرتے تھے، ان کی قابلیت کے دل سے قائل تھے۔ کباڑی پورے میں واقع ان کے دولت کدے کا نام پھول بند تھا۔ غریب خانہ جاوید بے نواحی سہی، نہیں مقام سکو کوئی پھول بند کی طرح۔ اورنگ آباد دکن کی اردو ادب کے زرخیز کے لیے زرخیز زمین، یہاں کی ادبی خوشبو سے معطر فضا، ڈاکٹر عصمت جاوید شیخ کی پہلی کتاب فکر پیما جو 1971 میں شائع ہوئی کی اشاعت کا سبب بنی۔
پھر ان کی کتابوں کی فہرست میں 25 کتابیں درج ہو گئی۔ دوسرا ہے تہذیب مہذب کی طرح ذیل میں خانہ پوری کیجیے، ادب عطر۔ تیسرا عصمت جاوید کے سراپا کو اپنے الفاظ میں تحریر کیجیے۔ دوسرے کا جواب ہے ادب مؤدب عطر معطر۔ تیسرا ہے خاکہ نگار نے عصمت جاوید کا جو حلیہ سراپا بتایا ہے، اس کے مطابق ان کا رنگ گورا، خد میانہ، جسم توانا، چہرہ بیضوی تھا اور وہ گول مٹول شخصیت کے مالک تھے۔ کسی زمانے میں سر پر بال رہے ہوں گے، آخری عمر میں سر پر بال نہیں رہ گئے تھے، البتہ چہرہ ریش دار تھا، یعنی داڑھی تھی، بڑی بڑی آنکھیں، کھڑی ناک، جمے ہوئے دانت مگر خدرے اٹھے ہوئے تھے، پان کا شوق فرماتے تھے جس کی تقریبی اثرات دانت و ہونٹ پر ظاہر تھے، کھانے پینے اور پہننے اوڑھنے کے شوقین تھے، لباس بشرٹ پتلون، خاص موقعوں پر کوٹ ٹائی مفلر جیکٹ وغیرہ، روبدار شخصیت تھی لیکن روبدار آواز نہیں، پیشانی پر سجدوں کی رسید تھی، یعنی نماز کے پابند تھے، روزوں کی پابندی بھی تھی۔ تیسرا ہے ہدایت کے مطابق درج ذیل سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ شہر حیدرآباد سے عزیز قیسی کو جو لگاؤ تھا اسے تحریر کیجیے۔ دوسرا سبق میں مذکور ممبئی کا منظرنامہ بیان کیجیے، اس کے لیے 6 نمبرات مختص ہے۔ خاکہ نگار انور ظہیر خان نے عزیز قیسی صاحب کی زندگی پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے نوابوں کے شہر حیدرآباد اور تجارتی شہر ممبئی میں اپنی ساری عمر بسر کر دی، ہر چند کے روزگار کی سرگرمیوں سے انہیں ممبئی کا باسی بنا دیا تھا، لیکن ان کا دل اپنے آبائی وطن حیدرآباد میں لگا رہتا تھا۔ حیدرآباد کی دھرتی سے، وہاں کے کلچر سے انہیں لگاؤ تھا، وہاں کے پکوان، تاریخی عمارات اور دوستوں کی صحبت ان کے دل و دماغ میں سمائی ہوئی تھی۔ ان کی زبان حیدرآباد کی کھٹی دال، آم اور لیموں کے اچار، بریانی، کباب اور طرح طرح کی خوابوں پلیٹوں کا مزہ تلاش کرتی تھی، اس لیے جب کبھی انہیں ذرا فراغت کے چند دن میسر آ جاتے اور جیب میں خاطر خواہ رقم ہوتی تو وہ سیدھا حیدرآباد پہنچ جاتے، عزیزوں سے ملتے، یار دوستوں کے ساتھ شامیں سجاتے، اور جب رقم خاطر خواہ نہیں رہ جاتی تو مجبوراً ممبئی چلے آتے، ورنہ ان سے حیدرآباد نہیں چھوٹتا، جیسے نذیر اکبر آبادی سے آگرہ نہیں چھوٹتا تھا۔ دوسرا ہے خاکہ نگار نے عزیز قیسی کے اپنے آبائی وطن حیدرآباد اور اس کے کلچر سے لگاؤ کے حوالے سے شہر ممبئی کے منظرنامے کو پیش کیا ہے۔ ان کے مطابق ممبئی وہ جگہ ہے جہاں روزی روٹی کے حصول اور ظاہری رکھ رکھاؤ کی سرگرمیاں فرد کو چین سے 2 گھڑی بیٹھنے نہیں دیتی، زندگی بحثوں اور داؤ پیچوں میں الجھ کر رہ گئی ہے، ہر طرف ٹسل اور ٹکراؤ ہے، ہر کوئی اپنی اپنی فکر اور اپنی اپنی دھن میں حیران و پریشان ہے، جو ناکام ہو گیا تمام عمر سنبھلنے نہیں سکے گا، ہر پل قدم قدم پر انسان کا ریاکاری، بے یقینی اور بے اطمینانی سے واسطہ ہوتا ہے، اہل علم و قلم، اہل ہنر کو لائنوں پر ہرزہ گویوں کی چوکھٹ پر ماتھا رگڑنا پڑتا ہے۔ ممبئی وہ بستی ہے جہاں انسانی ضمیر کی آواز پیسوں کی کھنک میں دبا دی جاتی ہے۔ حصہ چہارم قواعد، کل نمبرات 14، سوال نمبر 4 الف، قواعد پر مبنی سرگرمیوں کی تکمیل کیجیے۔ مفرد، مرکب اور مخلوط جملوں کے لیے تفہیم پر مبنی سرگرمی۔ پہلا ہے تاریکی سے ہرگز دن رات میں فرق معلوم نہ ہوتا تھا۔ دوسرا، میری ولادت کے بعد میری والدہ کا دماغ مختل ہو گیا تھا۔ تیسرا، اب اس کے کپڑے اتارے جا رہے تھے۔ یہ تینوں جملے مفرد جملے ہیں۔ دوسرا ہے محاوروں کے لیے تفہیم پر مبنی سرگرمی۔ پہلا ہے چہرے کا رنگ اڑنا، خوف یا رنج طاری ہونا۔ اس کا جملہ ہے، ہم سڑک سے گزر رہے تھے کہ اچانک شیر کو آتا دیکھ کر ہمارے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ دوسرا، منہ پر ہوائیاں چھوٹنا، گھبرا جانا، چہرے کا رنگ اڑ جانا۔ اس کا جواب ہے، امتحان گاہ میں نقل نویسی کرتے ہوئے مجھے استاد نے دیکھ لیا تو میرے منہ پر ہوائیاں چھوٹنے لگی۔ تیسرا، شعر و سیر، شکر ہونا، گھل مل کر رہنا۔ ہندوستان میں تمام مذاہب کے لوگ شعر و شکر ہو کر رہتے ہیں۔ تیسرا ہے قواعد پر مبنی سرگرمیاں، مثلاً استفہامیہ، اقراری، انکاری جملے کی تحویل، طور وغیرہ۔ کوئی دو ہدایت کے مطابق ذیل کے جملوں کی تحویل اس طرح کیجیے کہ ان کے مفہوم میں فرق نہ آئے۔
पहला है फूल से तलवे के बबूल के कांटों से छिद गए। इस्तेफामिया जुमले में तहवील कीजिए। दूसरा, यही एक मिसरा बजाय खुद एक मरसिए के बराबर था। फजाइया जुमले में तहवील कीजिए। तीसरा है 1.5 बरस तक पानीपत से कहीं जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ। मुस्बत जुमले में तहवील कीजिए। पहले का जवाब है क्या इसके फूल तलवे से बबूल के कांटों से छिद गए। दूसरा, यही एक मिसरा मरसिए के बराबर था। तीसरा, 1.5 बरस तक पानीपत में ही रहने का इत्तेफाक हुआ। क़वाइद पर मुबनी सरगर्मियाँ लफ्ज़ साजी। जुमलों की किस्में लिखकर इनका नहवी तज्ज़िया कीजिए। पहला है अब अंदर आराम से बैठकर देखो कि खुदावंद जल्ला वाला तुम्हारे लिए कैसी कैसी लज्जतें फ़राहम करता है। दूसरा है ज़मरुद यहाँ की तमाम अजूबा चीज़ें से दिखाती फिरती थी। तीसरा, दोनों एक ऐसी वादी में पहुँचे जो हर तरफ से पहाड़ों में घिरी हुई थी। पहला है मखलूत जुमला। अब अंदर आराम से बैठकर देखो ताबे फ़िक्रा के ज़मीर मौसिला खुदावंद जल्ला मुब्तदा तुम्हारे लिए कैसी कैसी लज्जतें फ़राहम की है। ख़बर असल फ़िक्रा। दूसरा, मुफ़रद जुमला। ज़मरुद मुब्तदा यहाँ की तमाम अजूबा चीज़ें इसे दिखाती फिरती थी। ख़बर। तीसरा, मखलूत जुमला। दोनों मुब्तदा एक ऐसी वादी में पहुँचे। ख़बर एक ताबे फ़िक्रा जो ज़मीर मौसिला हर तरफ से पहाड़ियों में घिरी हुई थी। ख़बर दूसरी असल फ़िक्रा। ज़ैल के शेरों में लफ़ नशर से रब्त वाले अल्फाज को आमने सामने लिखिए। सवाल नंबर 4 का बे है। पहला है बहरो बर में झाड़ दे दामन अगर तू फैज़ का ख़तरा दुर्रे बेबहा हो लाल संगे बेबहा। जवाब है बहर ख़तरा दुर मोती गौहर बर संग लाल कीमती पत्थर। वजाहत, पहले मिसरे में बहर और बर में दामन फैज़ लुटालना। दूसरे मिसरे में बहर और बर की चीज़ें और इसकी तब्दील शुदा शक्ल बितरतीब बयान हुई है। दूसरा है किस कदर होते हैं नाखुश, किस कदर होते हैं खुश, आप हमको देख कर और आपको हम देख कर। जवाब नाखुश आप दोस्त, खुश हम शायर। पहले मिसरे में किसी के नाखुश होने और किसी के हम खुश होने का जिक्र है। दूसरे मिसरे में इसी तरतीब में दिखाया गया है कि शायर को देखकर दोस्त आप नाखुश होता है, जबकि दोस्त आपको देखकर शायर हम खुश होता है। ज़ैल के अशार में तजनी से ख़ती ज़ायद और मुज़य्यर की निशानदही करके इसका नाम लिखिए। पहला है नई इश्क़ से ज़र्द ज़रदार मैं हूँ, अगर है वो यूसुफ़ ख़रीदार मैं हूँ। ज़र्द ज़रदार दो हरूफ़ ज़ायद तजनी से मुज़य्यल। दूसरा है वो बेज़ार मुझसे हो ज़ार मैं हूँ, वो मैं ख्वार गैरों में ख्वार मैं हूँ। जवाब है मैं ख्वार ख्वार दो हरूफ़ ज़ायद तजनी से मुज़य्यल। तीसरा है यारब खल्लाक़ माहो माही तू है, बख्शंदा ताजो तख्त शाही तू है। जवाब माह माही एक हरफ ज़ायद तजनी से ज़ायद या तजनी से नाक़िस। तीसरा है तख्ती कीजिए कोई एक। अरब जिसका चर्चा है ये कुछ और क्या था जहाँ से अलग एक जजीरा नुमा था। अरकान बहर मिसरा बहर नंबर 1, दूसरा नंबर 2। बहर का नाम है बहर मुतखारिब मुसल्लम मुसम्मन सालम। हिस्सा पंजुम तहरीरी महारत इतलाक़ी तहरीरी सरगर्मियाँ। कुल नंबरात 18। पहला इंटरव्यू, दूसरा तारुफ़नामा, तीसरा रोदाद नवेसी, चौथा फ़ीचर नवेसी। पहले का जवाब है ये डॉक्टर से इंटरव्यू का सवाल था, उसका जवाब है आपने ये पेशा क्यों चुना, आपको डॉक्टर बनने में किसने मदद की। तीसरा, आपका आइडियल डॉक्टर कौन है। चौथा, आप अवाम की फ़लाह के लिए क्या करना चाहेंगे। पाँचवा, आपकी इब्तदाई तालीम कहाँ हुई। छठा, किस शोबे में ताउन बढ़ाने की कोशिश करेंगे। सातवां, गुरबा की किस तरह मदद करेंगे। आठवां, सरकारी स्कीम से कैसे फ़ायदा उठाने में मदद करेंगे। नौवां, नौजवानों के लिए कोई ख़ास पैगाम देना चाहेंगे। सवाल नंबर 5 का दूसरा है इश्तिहार या तारुफ़नामा। अमृत संजीवनी, ख़वातीन की आम कमज़ोरी, भूख की कमी, खरों पेड़ों का दर्द, खून की कमी, थकावट, चक्कर आना, वज़न कम होना। इसका पता है 22 हमदर्द, सिटी चौक, औरंगाबाद 431001। ये फ़ीचर नवेसी है। दूसरा फ़ीचर दिया गया है इक़रा उर्दू हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज में शजरकारी मुहिम।
جلگاؤں 1 جولائی۔ ماحولیات کے تحفظ و بقا میں درختوں کے کردار سے انکار نہیں کیا جا سکتا، اسی لیے دنیا کے تمام ممالک میں حکومتی، غیر حکومتی اداروں اور افراد کے ذریعے شجر کاری کا اہتمام ہوتا رہتا ہے۔ عوام و خاص کی یاد دہانی و ترغیب کی خاطر 21 مارچ کو عالمی یوم شجر کاری کے طور پر منایا جاتا ہے، جبکہ 1 جولائی تا 7 جولائی ہندوستان میں ہفتہ شجر کاری مہم کا اہتمام ہوتا ہے۔ اسی سلسلے میں بتاریخ 1 جولائی 2019 اقرا اردو ہائی اسکول اینڈ جونیئر کالج میں ایک جلسہ برائے آغاز شجر کاری مہم کے طور پر منعقد ہوا، جس میں طلباء، سرپرست حضرات اور ہر عام و خاص و شرکت کی دعوت دی گئی تاکہ شجر کاری کے پیغام کو ہر سماج میں ہر سطح تک پہنچایا جائے۔ جلسے کی صدارت کے فرائض ادارہ اعضاء کے روح رواں محترم عبدالکریم سالار صاحب نے انجام دیے۔ پروگرام کا آغاز روایت کے مطابق تلاوت کلام مجید سے ہوا۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے تعارفی و استقبالیہ کلمات پیش کیے۔ محمد ہارون سر نے اغراض و مقاصد بیان کیے۔ طلباء و طالبات نے ماحولیات اور درختوں کے تحفظ و بقا کے عنوان پر تقاریر اور گیت پیش کیے۔ شجر کاری کی اہمیت کو بڑے ہی دل نشین انداز میں واضح کیا۔ محترم عبدالغفار ملک صاحب نے اس قسم کے پروگرام کے مقاصد پر روشنی ڈالتے ہوئے فرمایا کہ اس سے وہ لوگ بھی بخوبی واقف ہو جاتے ہیں جو شجر اور شجر کاری کی اہمیت و افادیت سے نابلد ہوتے ہیں یا غفلت کا اظہار کرتے ہیں۔ اسٹاف کی نمائندگی کرتے ہوئے شیخ فاروق سر نے درخواست کی کہ ہر طالب علم وہ طالبہ اپنے اپنے گھر کے باہر کم سے کم ایک پودا ضرور لگائے۔ محترم عبدالکریم سالار صاحب نے اپنے خطبہ صدارت میں یوم اور ہفتہ شجر کاری کی اہمیت کو واضح کیا اور عوام سے اپیل کی کہ وہ اپنے طور پر اپنے خرچ پر اپنے گھروں کے باہر شجر کاری کا اہتمام کریں، سرکاری امداد کا انتظار نہ کریں۔ ماحولیات کی حفاظت کی ذمہ داری ہم سب پر عائد ہوتی ہے، نہ کہ صرف حکومت پر، اور یہ عمل عبادت میں داخل ہے اور باعث ثواب ہے۔ اسی کے ساتھ آپ نے اسکول کے ارد گرد کی بستیوں میں سینکڑوں پودے لگانے کا اعلان کیا اور اسکول کے میدان میں اپنے ہاتھوں سے 3 پودے لگا کر شجر کاری مہم کا باقاعدہ آغاز فرمایا۔ آخر میں اسلم شیخ سر کے اظہار تشکر سے اس بامقصد جلسے کا اختتام ہوا۔ یاد رہے کہ اس جلسے میں امجد خان سر نے نظامت کی ذمہ داریاں بحسن و خوبی نبھائی۔ اس سے پہلے رودات دیکھے تھے، اب فیچر نویسی دیکھیں گے۔ مسجد آیا صوفیہ میں 86 سال بعد نماز کی ادائیگی ہو گئی۔ انقرہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے آیا صوفیہ میوزیم کو ایک مرتبہ پھر سے مسجد میں تبدیل کرنے کے حکم نامے پر دستخط کر دیے اور 24 جولائی سے نماز کی ادائیگی کا آغاز کا اعلان کیا۔ عالمی خبر رساں کے مطابق ترکی کی اعلیٰ عدالت کونسل آف اسٹیٹ کی جانب سے تاریخی عمارت آیا صوفیہ کو میوزیم سے مسجد میں تبدیل کرنے کے حق میں فیصلہ آتے ہی ترکی کے صدر نے حکم نامے پر دستخط کر دیے۔ صدارتی حکم نامے پر دستخط کے بعد صدر طیب اردوان نے اعلان کیا ہے کہ 24 جولائی کو میوزیم میں نماز کی ادائیگی شروع ہو جائے گی۔ میوزیم کا کنٹرول محکمہ عربی امور نے سنبھال لیا ہے۔ 24 نومبر 1934 کے بعد اب دوبارہ میوزیم میں اذان کی صدائیں گونجیں گی اور نماز ادا کی جائے گی۔ قبل ازیں ترکی کے اعلیٰ عدلیہ نے مسجد کی بحالی کے فیصلے میں آیا صوفیہ کو سلطان فاتح محمد ٹرسٹ کی ملکیت قرار دیتے ہوئے کہا تھا کہ 24 نومبر 1934 کا حکومتی فیصلہ جو ملکی قانون سے میل نہیں کھاتا، اس فیصلے سے مسجد کی حیثیت ختم کر کے میوزیم میں تبدیل کیا گیا تھا۔ قدیم عمارت آیا صوفیہ، واضح ہو کہ یہ تاریخی عمارت 6 صدی میں بازنطینی بادشاہ جسٹینین اول کے دور میں بنائی گئی تھی۔ تاریخ میں درج ہے کہ 1453 عیسوی میں استنبول کی فتح کے بعد سلطنت عثمانیہ نے اسے مسجد میں تبدیل کر دیا تھا۔ اس سے قبل اس عمارت میں گرجا گھر قائم تھا۔ تاریخی حوالوں کے مطابق 500 سال سے کچھ عرصہ کم یہ عمارت مسجد کے طور پر استعمال ہوتی رہی، تاہم 1934 میں مصطفیٰ کمال اتا ترک کے دور حکومت میں سے میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔